बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, आपको मालूम है कि शहबाज गिल के ख़िलाफ़ इदारों को उकसाने के हवाले से एक मुकदमा दर्ज था और आज उसकी दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत होना थी। समाअत एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी साहिबा ने की और आज पुलिस की तरफ से रिकॉर्ड पेश नहीं किया गया और ना ही राजा रिजवान अब्बासी जिनको प्रोसिक्यूटर तैनात किया गया उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ है। लेकिन आज सुबह सवेरे यहाँ पे फवाद चौधरी भी आए, इसके अलावा दीगर रहनुमा भी आए और इस वक्त यहाँ पे मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद आरिफ रिंद, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं यूथ विंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पूरे पाकिस्तान के। इनसे इस हवाले से जानेंगे, रिंद साहब क्या समझते हैं कि दरख्वास्त जमानत के ऊपर समाअत एक दफ़ा फिर डिले होगी और कल 12:30 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया है। क्या समझते हैं कि शहबाज गिल के प्रोग्राम तो नहीं बनाया गया कि इसको मजीद अंदर कैद रखा जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देखें कि ये हमारी जो इम्पोर्टेड सरकार है, इसका आप अगर बैक ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो ये हमेशा इनकी वतीरा रहा है ये कानून से खेलने का। ये हमेशा कानून को अपने घर का गुलाम समझते हैं और ये कानून के साथ खेलते हुए आए हैं और कानून का गलत इस्तेमाल करना कोई नून लीग से बढ़कर किसी को अब मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छी तरह पता है कि ये किस तरह कानून से खेलते हैं। और जब ये एक वजारत पे बैठते हैं तो उस महकमे को, उस इदारे को ऐसे बदतरीन तरीके से अपने ज़ाती इंतकाम के लिए इस्तेमाल करते हैं जिसका तारीख भरा हुआ है इन चीज़ों से। देखें, ना शहबाज गिल पाकिस्तान का चोर है, ना वो डॉलर बाहर लेके गया है, ना वो मनशियात का केस उसके ऊपर है, ना वो कातिल है, ना वो गद्दार है। मैं नहीं मानता वो गद्दार है। आप उसका ट्रैक रिकॉर्ड चेक करें, वो पाकिस्तान में रहता है, पाकिस्तान के हक में, पाक फौज के हक में, और बेशुमार उसकी तकरीरें, उसके अल्फाज हैं, वो बोला है। इंसान है, अगर उससे कोई इस तरह की ऊंच नीच हुई है, कोई गलत फहमी हुई है, कोई गलत ज़बानी हुई है, तो वो उस चीज़ का खुद जवाब देगा। लेकिन कोई भी आम पाकिस्तानी शहरी के साथ इस तरह का बर्ताव किसी को इजाज़त नहीं देता। कोई मुआशरा आपको इजाज़त नहीं देता कि आप उसके असिस्टेंट के घर में चार दीवारी को पामाल करें, फिर उसके बच्ची बीवी को आप अगवा करके गिरफ्तार करके ले जाएं, उस पे केस चलाएं। क्या वो मुजरिम था? क्या वो किस चीज के जुर्म में आपने पकड़ा है? ये सारी चीजें देखते हुए आप इस चीज को मद्देनजर रखें कि ये पुलिस का इस्तेमाल करके नाजायज इस केस को डिले कर रहे हैं ताकि वो ज़हनी दबाव का शिकार करें, वो अपने किसी मकासद को हासिल करें, वो पाकिस्तान में खौफ और हरास फैला सकें, वो एक हायरार्की खराब करना चाहते हैं जिनका मकसद ही यही है। तो वो कानून को कोशिश करता है कि गलत इस्तेमाल करके अपना मकसद हासिल करने का। रिंद साहब ये बताएं, आपको मालूम है कि इमरान खान के साथ पूरी पाकिस्तान की यूथ है और इमरान खान अगर एक आवाज़ मारे तो पूरी पाकिस्तानी जो यूथ है लब्बैक कहेगी। आप एज अ पाकिस्तानी, हम देखिए हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी बशिंदे हैं, जो शहबाज गिल साहब का जो बयान है आप उसको किस नज़र से देखते हैं? क्या उस बयान में वाकई कोई ऐसा अंसर था बगावत का, जो बगावत का मुकदमा दर्ज किया गया है? देखिए, मैं एक चीज़ तो वाज़े तौर पे समझता हूँ, बड़े अफसोस के साथ आपको कहता हूँ, 75 साल से हम आज़ाद हैं, लेकिन आज तक हमें कहीं ना कहीं एक नाबीना जंजीरें नज़र आती हैं जिनके ऊपर सवाल उठता है कि शायद हम किस तरह के आज़ाद हैं। आप देखें, जहाँ बात है शहबाज गिल के कि वो गद्दारी के ज़मरे में आता है नहीं आता है, मैं इतना समझता हूँ बहैसियत आम पाकिस्तानी शहरी के कि आप देखें मौलाना फजल रहमान का स्टेटमेंट, आप देखें नवाज शरीफ ने नाम लेके इदारों के सरबराहों के क्या बोला था, मरियम नवाज में जलसों में क्या नारे लगवाए थे, ख्वाजा आसिफ ने क्या कहा था। आप देखें कि जो अयाज सादिक है वो असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर आपके इदारे के सरबराह के नाम पे किस तरह की तकरीर करता है, किस तरह के अल्फाज बयान करता है। जब नून लीग का जाती मफाद हो, इदारों के नाम ले लेके उनको बुरा भला कहे, वो गद्दार नहीं है। गद्दार है तो शहबाज गिल है कि जिसने ऐसी कोई बात हमें नजर नहीं आई। अगर कोई ऐसी चीज है तो साबित करके दिखाओ। ये नून लीग के लिए अलग कानून, पीटीआई के लिए अलग कानून, आम शहरी पाकिस्तानी के लिए अलग कानून। आप डराते धमकाते हो, आप पाकिस्तान के शहरियों को इस तरह से गद्दारी का इल्जाम लगाते हो। एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी जो पाकिस्तान के सबसे बड़ी जमात का सरबराह है, आप उसको कहते हो कि वो नायल और गद्दार है। आप कितने लोगों को गद्दार करेंगे, कितने लोगों को गिरफ्तार करेंगे, कितनी जेलें भरेंगे? ये कौम अब इमरान खान के साथ सीसा पलाई दीवार की तरह खड़ी है, अब ये पीछे नहीं हटने वाली। रिंद साहब, आपने कहा कि नवाज शरीफ ने इदारों के ऊपर अटैक किया, मरियम नवाज ने किया, फिर आपने कई नाम गिनवाए। 3.5 साल तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट रही, तो क्या वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन लोगों के ऊपर FIR क्यों दर्ज नहीं की? क्या हम ये समझे कि उस वक्त
پاکستان تحریک انصاف اور جو ہمارے قومی سلامتی کے ادارے ہیں وہ ایک پیج پہ تھے، اب جو راہیں جدا ہوئی اس لیے FIRs ہو رہی ہیں؟ دیکھیں اس چیز کا ایک واضح منہ بولتا ثبوت یہ ہے کہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح تحریک انصاف اور اداروں کا ٹکراؤ ہو، کسی طرح تحریک انصاف کے ممبر ورکر جو اداروں کے خلاف بولیں تاکہ ان کی آئندہ کی نوکری پکی ہو، کسی طرح فوج ان کے بیک پہ کھڑی ہو جائے اور دوسروں کو ساروں کو غدار ڈکلیئر کر کے ان کا دفاع کرے، ان کو واپس بیساکھیوں کی صورت میں دوبارہ اقتدار میں لائے۔ لیکن یہ بھول چکے ہیں کہ یہ فوج ہماری ہے، ہمارے خونوں میں، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہم نہیں اس سے پیچھے ہٹتے، اور نہ وہ آپ کی اس حد تک غلط رویوں غلط کاموں کو برداشت کریں گے، آپ کی لا قانونیت کو، آئین توڑنے کو وہ اس حد تک آپ کا دفاع کریں گے یا ڈیفینڈ کریں گے۔ آپ کو جتنا برداشت کرنا تھا اس قوم نے برداشت کر لیا، اب انشاءاللہ آپ کی یہ سیاست، یہ غلاظت انشاءاللہ کام نہیں آئے گی۔ آپ کبھی بھی ہمیں کسی اداروں کے ساتھ ٹکرا نہیں سکتے، نہ لڑا سکتے ہیں۔ ہم اپنے اداروں سے محبت کرنا بھی جانتے ہیں، ان کا دفاع کرنا بھی جانتے ہیں۔ آپ کو اس اسمبلی سے واپس نکال کے انشاءاللہ عمران خان کو 2 تہائی اکثریت کے ساتھ واپس بھی لا سکتے ہیں۔ ہم اپنے لگن اور جستجو سے اس ملک و قوم کی خدمت کریں گے۔ آپ جتنا ہو سکے اس ملک و قوم کا قانون توڑتے جائیں، ایک دن انشاءاللہ یہ دنیا کا کوئی بھی طاقت باقی نہیں رہتا، باقی رہنا ہے صرف میرے رب کی ذات نے، اور اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں انشاءاللہ یہ قوم نکلے گی اور عمران خان کے لیے نکلے گی۔ آپ کو تاریخی شکست کا سامنا کرنا پڑے گا، جس طرح پنجاب کے ضمنی انتخابات میں آپ کو پنجاب سے باہر نکالا ہے، اب یہ چھوٹے سے CDA کے طبقے میں آپ بیٹھے ہو جو CDA کا وزیر اعظم اور CDA کی حکومت کر رہے ہو، اس سے بھی آپ کو اب جلدی راہ نجات انشاءاللہ مل جائے گی۔ رند صاحب آپ دیکھیں، آپ یوتھ کے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں پورے پاکستان کے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو PDM 14 جماعتوں اکٹھی ہوئی ہیں ان کی ڈوریں کسی اور کے ہاتھ میں ہیں؟ کیا ان کی ڈور کوئی اور ہلا رہا ہے، یہ اپنی مرضی سے فیصلے کر رہے ہیں؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں، یہ ڈالر کی مرضی سے فیصلے کرتے ہیں کیونکہ ان کا ایمان بک چکا ہے۔ ایک مغرب میں سازش ہوئی جہاں انہوں نے دیکھا کہ عمران خان کی صورت میں مسلمان جو ہے وہ اپنے میسج کو پوری دنیا میں پھیلا رہے ہیں، مسلمان جو ہے اب طاقتور ہوتا جا رہا ہے، مسلمان جوڑ رہے ہیں، OIC کا اجلاس پاکستان میں ہو رہا ہے، یہ واپس وہی بھٹو کا دور دہرایا گیا، واپس وہی سر سید احمد خان جیسا ایک سپہ سالار آ گیا جو مسلمانوں کو جوڑ رہے، جو اسلام کو فروغ دے رہے ہے، جو اس معاشرے میں اس تباہی اس بربادی کو ختم کر رہے ہیں جو مسلمانوں کے لیے ہمیشہ مغرب کی جانب سے پیدا کی جاتی تھی تاکہ اسلام طاقت نہ پکڑے۔ تو یہ ان کی سازش تھی، وہاں سے ڈالر چلے، یہاں پہ ضمیر خریدے گئے، یہ سارے ضمیر فروش ہیں، یہ اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے جد و جہد کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے ماضی میں ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے، میں تو حیران ہوں کہ پیپلز پارٹی والوں کو شرم آنی چاہیے کہ جس طرح انہوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے لیے الفاظ بولے تھے، جس طرح انہوں نے تصویریں پھینکی تھی ہیلی کاپٹر سے، اتنی جتن کر کے انہوں نے پیپلز پارٹی کے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے نام کو خراب کرنے کی سازش کی تھی۔ یہ کس حیثیت سے ان کے ساتھ بیٹھے ہیں جو ان کو کہتے تھے کہ یہ نواز شریف ضیاء الحق کے گود سے پلا ہوا ہے، ان کی گود سے نکلا ہوا ہے؟ آج یہ کہاں کھڑے ہیں؟ یہ سارے چور مل گئے، کوئی اسلام کا ٹھیکیدار بنا ہوا ہے، کوئی مذہب کا ٹھیکیدار ہے، کوئی قوم پرست ہے، کوئی لسانیت پھیلاتا ہے۔ انہوں نے ہمیشہ پاکستان میں نفرتیں پھیلا کے اپنی دکان چمکائی، پاکستانیوں کی لاشوں پہ سیاست کی، جب ان کے اوپر وقت آتا تھا LOC پہ معاملات خراب ہو جاتے تھے، انڈیا پڑ جاتا تھا۔ یہ لوگ سارے تاجر ہیں، یہ انڈیا کے ساتھ بھی کاروبار کرتے تھے۔ اب وہ دور ختم ہو گیا کہ مودی کو ساڑیاں دینے والے لوگ ختم ہو گئے انشاءاللہ۔ اب ان کا یہ آخری سسکیاں تھیں، وہ بھی اللہ نے چاہا تو ختم ہوگی، اور اس قوم میں واپس وہی مرد مجاہد عمران خان آئے گا جو اس ملک و قوم کی واپس خودداریت بھی بحال کرے گا، اور انشاءاللہ اسلام کے اسی جذبے کے ساتھ پوری قوم کا سر فخر سے بلند ہوگا جب اسی طرح واپس UNO میں کشمیر کا سفیر بن کے کشمیر کا مقدمہ لڑے گا، تو پوری قوم دیکھے گی کہ جس طرح عمران خان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مغرب کے سامنے بیان کرتا ہے تو کافر حیران ہو جاتا ہے، سارے مسلمان اس کے اوپر رش کرتے ہیں۔ تو ہمیں یہ یقین ہے کہ عمران خان کے ساتھ اللہ رب العزت کی براہ راست مدد حاصل ہے کہ وہ اب اس قوم کو حقیقی آزادی دلا کر ہی دم لے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ رند صاحب، بالکل جس طرح یہ رند صاحب یوتھ کے وائس پریزیڈنٹ ہے پورے پاکستان کے، انہوں نے تو یہ کہا کہ صرف ڈالروں کی لڑائی ہے، اور آج جو ایڈیشنل سیشن جج زیبا چودھری صاحبہ کی عدالت میں شہباز گل کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی تھی، کل 12:30 بجے
ملزم کی جو وکیل ہیں وہ دلائل دیں گے، پروسیکیوٹر کی جانب سے بھی دلائل دیے جائیں گے، اور کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں دیکھتے ہیں کہ جو سرکار کی جانب سے ایک پٹیشن موو کی گئی ہے کہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا جائے، اس پہ کیا فیصلہ آئے گا۔ کل 12:30 بجے تک دیکھتے ہیں شہباز گل کو کیا اسلام آباد کی مقامی عدالت سے ضمانت ملتی ہے یا نہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔